چند صحابہ بیٹھ کے حضور کا ذکر کر رہے تھے، مختلف انبیاء کا تذکرہ کر رہے تھے، کسی نے کہا حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہیں، جناب اسماعیل ذبیح اللہ ہیں، حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہیں، حضرت عیسیٰ کلیمۃ اللہ ہیں، باتیں ہو رہی تھی، حضور بھی آ گئے، فرمایا جو تم نے کہا میں نے سن لیا، میں فخر سے نہیں کہتا، مجھے رب نے اپنا محبوب بنایا ہے۔ حضور فرمانے لگے سنو، قیامت کے دن حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا، پر میں فخر سے نہیں کہتا۔ فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے میں شفاعت کروں گا اور میری شفاعت ہی قبول کی جائے گی، پر میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔ فرمایا صبح قیامت سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں کھٹکھٹاؤں گا اور میرے لیے ہی سب سے پہلے کھولا جائے گا، پر میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔ حضور فرمانے لگے پہلوں میں بھی اور پچھلوں میں بھی اللہ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ اعزاز میرا ہوگا، پر میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔